نندہ کرتے ہیں, کوئی سمان نہیں کرتے ہیں اس چیز کا, اور ہم اب اسلام قبول کریں گے. سارے ہمارے پریوار, سارے شکشا منتوں کے پریوار, ہم لوگ اسلام کو جلدی سے قبول کریں گے. جیسے بھائی مولوی صاحب سے بات ہوتی ہے, ڈیٹ نردھارت کے وہ سارے کے سارے سب پریوار مرتے لوگ ہیں, پورے پورا ہمارا ضلع اسلام کو قبول کرے گا, اور ہم اللہ اکبر بولے گا. یہاں پہ ہمارے 1600 پریوار ہیں, ہم ہی لوگ ہیں 1600, تو ہمارے پورے ضلع میں قریب ہم 7000 یا 8000 لوگ کے آس پاس اسلام قبول کریں گے. ہماری ڈیٹ پہ سویا آج مولوی صاحب سے بات ہوگی, ان سے بات ہو گئی ہے, وہ کپتان دے رہے ہیں, ہم لوگ قبول کر لیں گے. ہمیں نہیں